ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له، ولا نذير له، ولا بشير له، ولا مثل له، ولا مثل له، ولا مثال له. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي
إنك حميد مجيد. ہر قسم کی حمد و ثنا تعریفات تمجیدات تحلیلات تسبیحات اللہ وحدہ لا شریک کی ذات کے لیے خاص جو پوری کائنات کا خالق مالک علام المغیب دستگیر وسع اعظم ہے، ان گنت عدد درود و سلام امام ہونا فی دنیا و امام ہونا فی الاخرہ سید کائنات خطیب کائنات سید الاولین والآخرین امام المجاہدین والمتقین سید الثقلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدس پر حضرات سامعین بھائیو دوستو اور قابل احترام بزرگو، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے پچھلے جمعے کے اندر آپ احباب کے سامنے یہ بیان کیا گیا تھا کہ معراج اور رجب کے حوالے سے اس کی فضیلت کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے، اور اس کے بعد معراج کے حوالے سے آپ کے سامنے میں نے ایک بات ذکر کی تھی، اور ان میں سے پہلی بات یہ تھی کہ رجب کی تاریخ بلکہ معراج کی تاریخ کب واقعی ہوئی، جو معراج کا واقعہ ہے عام طور پر ہمارے اندر معروف ہے اس کی اصل تاریخ کیا تھی، یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا. یقین جانے معراج اللہ کے نبی کو جو کرایا گیا یہ ہمارے لیے بہت بڑی اہمیت اور فضیلت کی بات ہے، یہ عام بات نہیں. سمجھنے کے لیے یہ ٹال مٹول کرنے والی بات نہیں ہے، بلکہ یہ سب سے بہترین افضل بات ہے ہمارے لیے کہ ہمارے پیغمبر کو، ہمارے رسول کو، امام الانبیاء کو، آخر الزمان پیغمبر کو، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کرایا گیا، اور اسی پیغمبر کی ہم امت ہے، اسی کے ہم جانشین ہیں، اسی کے پیغام کے لیے، ان کی عزت کے لیے، ان کی عصمت کے لیے، ان کی تقیر کے لیے، ان کی فضیلت کے لیے ہم دن رات یہ کرنے والے. اور یہی بات نہیں بلکہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب تک ہمارے جسم کے اندر جان رہے گی، جب تک ہمارے جسم کے اندر خون کا آخری قطرہ باقی ہوگا، جب تک ہماری زندگی کے ایام ختم نہیں ہوتے، اس وقت تک اللہ کے فضل و کرم سے ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہیں گے، کبھی مخالفت نہیں. بھائیو یہ ہے اللہ کے نبی کی فضیلت، اعزاز ہے، یہ ہمارے لیے بھی اعزاز ہے کہ ہمارے پیغمبر کو، ہمارے رسول کو، جس کو ہم ماننے والے اس پیغمبر کو اللہ نے کیا کرایا، معراج کرایا. کتنے خوش نصیب لوگ ہیں، قیامت کے دن 124,000 پیغمبر ہوں گے، آدم بھی ہوں گے، موسیٰ بھی ہوں گے، نوح بھی ہوں گے، لوط بھی ہوں گے، کم و پیش 124,000 پیغمبر، لیکن ان کی امتیں بھی ہوں گی سب سے اونچے سر والی، فخر کرنے والی، اعزاز حاصل کرنے والی امت کون سی ہوگی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت.